من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم دوستو، امید کرتے ہیں اپ سب ٹھیک ہو گئے. الحمدللہ میں بھی ٹھیک ہوں. تو جیسے کہ اپ لوگ میرا باقی کا راستہ تو دیکھ چکے ہیں، تو اب ایک سوچو یہ بھی کام چاہیے. تو میں آئی گئی ہوں بہت سلطان، یہ ایک دربار ہے، یہاں پر میں رہا اسلام کرنے کے لیے. ایسے ہی اپ لوگ کو ساتھ ساتھ میں مطلب آئی گئی ہوں سن دینے والی. اسی طرح کی اور بھی بہت ساری مزے دار ویڈیوز دیکھنے کو ملے گی. ابھی ہم آگے کا سفر طے کرتے ہیں، آپ لوگ کو جا کے سب کچھ دکھاتے ہیں. تو چلیے لیٹس گو. الله يا رسول الله، الله يا حبيب الله، الله يا رسول الله، الله يا حبيب الله. الصبح بدا من طلعته، الصبح بدا والليل دجى من وفراته، والليل دجى من وفراته. الله يا رسول الله، الله يا حبيب الله، الله الله يا رسول الله، الله يا رسول الله، الله يا حبيب الله. الصبح بدا من طلعته، الصبح بدا من طلعته، والليل دجى والليل دجى من وفراته. الله يا رسول الله، الله يا حبيب الله، الله يا الله يا رسول الله. فرینڈز یہاں پر ہمارا اسلام ہو چکے اور اب ہم یہاں سے جا رہے ہیں. پتہ نہیں بہت خوبصورت مطلب بنا ہوا ہے، بہت اچھا لگا ہمیں یہاں پر آ کے. امید کرتے آپ کو آج کا ولاگ پسند آیا ہوگا. اگر پسند آیا تو میرے چینل کو لائک شیئر سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیجیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.